नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। सूरह निसा की आयत नंबर 112 से 114 तक आज हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। वलकुम और तुम्हारे लिए, लाम हरफ जर है, कुम ज़मीर जमा का सीगा, और तुम्हारे लिए निस्फु आधा है, मा तारा का उससे जो छोड़ जाएं। तारा का यतरुकु तरकुन होता है छोड़ देना, तर्क कर देना, उर्दू में भी हम इस्तेमाल करते हैं कि हमने ये काम तर्क कर दिया, छोड़ दिया। और तरका जो मरने वाला शख्स पीछे जो माल छोड़ के जाता है उसे तरका कहा जाता है। उससे जो छोड़ जाएं कौन? अज़वाजुकुम तुम्हारी बीवियां। इल्लम यकुन अगर ना हो, इन अगर, लम ना, काना यकून से कुन हो। इल्लम यकुन अगर ना हो, लहुन्ना उनकी, लाम हरफे जार हुन्ना उस दिन मैंने क्या बताया था, हु वाहिद का सीगा है, मुजक्कर का सीगा है और गायब का सीगा है। उसका एक के लिए, दो के लिए हुमा मुसन्ना मुजक्कर गायब, और फिर हुम जमा के लिए, उन सब के लिए। इसी तरह मुन्नस के भी 3 सीगे हैं, लहा उसके लिए, लहुमा उन दोनों के लिए, लाहुन्ना उन सब के लिए। अगर लाम हरफे जार हटा भी दिया जाए तो फिर भी हा हुमा हुन्ना। तो टोटल 6 सीगे हैं। मैंने कहा था बार बार आप इसे रिपीट करें, हु हुमा हुम, हा हुमा हुन्ना। तो बहुत सारे आपको क्लियरेंस हो जाएगी चीज़ों की। जैसे हम कहते हैं हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। बाज़ लोग इस डिफरेंस को महसूस नहीं करते और मुज़क्कर के साथ मुन्नस लगा देते हैं, मुन्नस के साथ मुज़क्कर लगा देते हैं। तो हुन्ना जमा का सीगा है उन सब के लिए, लहुन्ना उनकी, वालदुन औलाद। वालदुन का जो लफ्ज़ है वो इस्म जिन्स है, एक के लिए भी आता है, ज्यादा के लिए भी आता है, एक लड़के के लिए भी और औलाद के लिए भी। वालदुन एक लड़के को भी कहते हैं और औलाद को भी वालदुन कहते हैं। फाइन पस अगर, लम फ़इल लम पस अगर, काना हो, लहुन्ना उनके लिए, वालदुन औलाद, फलकुम तो तुम्हारे लिए, मुझे कुरान देना रिबा, तो तुम्हारे लिए अर्रुबु चौथा हिस्सा है, फलकुम तो तुम्हारे लिए, अर्रुबु चौथा हिस्सा है। रुबा जैसे हम कुरान में देखते हैं ना, एक रुबा हो गया, अभी रुब वैसे होता है असल में ये लफ्ज़, हम तो अपनी ज़बान में इसको रुबा कहते हैं। और फिर निस्फ होता है, इसी तरह सुलासा होता है, और इसी तरह कुरान के जैसे गिनती भी हमने उस दिन पढ़ी थी, वाहिदुन, इस्नानुन, सलासतुन, फिर अरबाअतुन, खमसतुन, सित्ततुन, सित्ततुन छठा, और फिर सबअतुन 7, फिर समानियतुन 8, तिसअतुन 9, अरबाअतुन 10। ये मैंने कहा था 10 तक आप गिनती याद करने, तो फिर जब ये लफ्ज़ आगे आएंगे तो हम इनसे मानूस हुआ करेंगे ना। फ़इन काना लहुन्ना वलदुन, फिर अगर हो उनकी औलाद, फलकुमुर रुबु तो तुम्हारे लिए चौथाई है। यानी अगर कोई औरत फौत होती है और उसकी औलाद भी है तो फ़इन काना लहुन्ना वलदुन, फिर अगर हो उनकी औलाद, फलकुमुर रुबु तो तुम्हारे लिए चौथा हिस्सा है उस औरत की, और उसमें से विरासत में से, मिम्मा उसमें से जो, तरकना उन्होंने छोड़ा, वही तरका, तारा का उसने छोड़ा। अगर फेल माजी की गर्दान आपके जहन में है तो तारा का उन दो ने छोड़ा, तारा कू उन सब ने छोड़ा,
तारकत उस एक औरत ने छोड़ा, तारकता उन दो औरतों ने छोड़ा, तरकना उन सब औरतों ने छोड़ा। तो ये वाहिद मुन्नस गायब का सीगा है। मिम्मा उसमें से जो तरकना उन्होंने छोड़ा। अच्छा, ये जब कभी कभी मैं गर्दान पूरी पढ़ने लग जाती हूँ या कभी आपको सारे सीगे बताने लग जाती हूँ, तो कुछ लोग जो बिल्कुल न्यू हैं वो इससे परेशान ना हुआ करें, क्योंकि हर तरह के लोग होते हैं। जिनको समझ आ रही होती है तो वेल एंड गुड, जिनको नहीं भी आ रही होती तो कोई बात नहीं, थोड़ा सा कानों से टकराते रहेंगी चीजें, तो आहिस्ता आहिस्ता पता लगना शुरू हो जाएगा। तरकना जो उन्होंने छोड़ा, तरकना जमा मुन्नस गायब का सीगा है ये। हाँ जी। मिन बादी वसीयतिन, ये तकसीम कब होगी? वसीयत के बाद। मिन बादी वसीयतिन, वसीयत जो उसने की है उसकी तकसीम के बाद ये होगी। यूसीना, जो वो वसीयत करें। ये भी जमा मुन्नस गायब का सीगा है, क्योंकि उन औरतों ने अगर कोई वसीयत की हुई होगी तो उस वसीयत के बाद बिहा उसकी, यानी उस वसीयत की तकमील के बाद, औ दैनिन या कर्ज की अदायगी के बाद। अगर कोई कर्ज उसके जिम्मे हो वो देने के बाद, वसीयत की अदायगी के बाद, फिर ये सारी तकसीम होगी। वाला हुन्ना, और उनके लिए। अब किन की बात हो रही है? ये उन औरतों के लिए। पहले मर्दों का था, अब औरतों की बात है। वाला हुन्ना, और उनके लिए यानी तुम्हारी बीवियों के लिए क्या है? अर्रुबु, चौथा हिस्सा है, वही रुबा जो हम कहते हैं। में माँ, उससे जो, तरक तुमने छोड़ा। देखें यहाँ पे अब डायरेक्ट खिताब है मर्दों से। ये रूट वही है तारका का, यहाँ पे तुम की बात आ गई। तरक तुमने छोड़ा, ठीक है। तरकता होता तू एक मर्द ने छोड़ा, तरक तुमा तुम दो मर्दों ने छोड़ा। ये जमा का सीगा है, जमा मुजक्कर हाजिर का सीगा है। तरक तुमने छोड़ा, यानी मर्दों की बात है। इल्लम, अगर ना, ये इन शर्तिया है। अगर लम ना यकुन हो लकुम तुम्हारी वालदुन औलाद। इल्लम यकुम वालदुन, अगर ना हो तुम्हारी औलाद तो फिर तुम्हारी बीवियों को तुम्हारे मरने के बाद क्या मिलेगा? चौथा हिस्सा। जितनी भी विरासत है उसमें से चौथा हिस्सा बीवियों को मिलेगा। फाइन, फिर अगर काना हो लकुम तुम्हारी वालदुन औलाद, फिर क्या मिलेगा उन्हें? फलाहुन्ना, तो उनके लिए। अब बज़ाहिर ये मुश्किल लग रहा होगा आपको, लेकिन अगर आप एक दफा एक लफ्ज को समझ लें तो वही लफ्ज बार बार आ रहे हैं। लाम किसके लिए है? हरफ जर है, लिए, फा, पास या तो। हुन्ना, वही मैंने जो आपको बताया, ये मुन्नस का सीगा है। हुन्ना उन औरतों के लिए। मर्द होते तो हुम होना था, औरतें हैं तो हुन्ना। एक होता तो हु, दो होते तो हुमा, सब हैं तो हुन्ना। फला हुन्ना, तो उनके लिए क्या है? उनके लिए असुमुनु, आठवां हिस्सा। जो अक्सर आप सुनते होंगे कि मर्द की विरासत में से बीवियों को मिलता है आठवां हिस्सा। वो तब मिलता है जब उनकी औलाद होती है। जब औलाद नहीं होती तो फिर चौथा हिस्सा मिलता है। समानियतुन बताया ना मैंने, आठ, तो सुमुनु आठवां हिस्सा। में माँ, उससे जो, तरक तुमने छोड़ा। अब डायरेक्ट अल्लाह ताला मर्दों से चूंकि खिताब कर रहे हैं इसलिए तरक तुमने छोड़ा। मिन बादी वसीयतिन, सेम वही, वसीयत के बाद। मिन से, बाद वसीयतिन, वसीयत के, यानी ये तकसीम वसीयत की तामील के बाद होगी। तू सूना, जो तुम वसीयत करो। औरतों के लिए ये लफ्ज क्या था? यू सीना, जो वो वसीयत करें। अब यहाँ पे डायरेक्ट है तू सूना, तुम वसीयत करो। बिहा, उसकी, जो वसीयत तुमने की होगी उस वसीयत के बाद। औ दैनिन, या कर्ज की अदायगी के बाद। वाइन, और अगर, काना हो रजुलुन, ऐसा मर्द। रजुलुन बार बार हम पढ़ चुके हैं, मर्द। यू रसू, के वरासत तकसीम की जा रही हो उसकी। ऐसा मर्द जिसकी वरासत तकसीम की वारसा यारिसू होता है ना, उससे यू रसू मजहूल का सीगा है, पैसिव वॉइस है।
جس کی وراثت تقسیم کی جا رہی ہو کلالتن، وہ کلالہ ہو. اب کلالہ کا لفظ جو ہے یہ آپ کے لیے نیا بھی ہے اور اس سے پہلے آپ نے پڑھا بھی نہیں ہے. اور کلالہ کا جو لفظ ہے اس کے دو معنی بتائے جاتے ہیں. ایک تو اکلیل سے ہے، یہ اکلیل کہتے ہیں تاج کو، کیونکہ تاج جو ہوتا ہے سر کے اوپر رکھا جائے تو چاروں طرف سے وہ سر کو ڈھانپ لیتا ہے، گھیر لیتا ہے. تو کلالہ وہ رشتہ ہوتا ہے، وہ شخص ہوتا ہے جس کے نہ ماں باپ ہوں، نہ اس کا بیٹا ہو، اولاد بھی نہ ہو. کلالہ اسے کیوں کہتے ہیں؟ دیکھیں، ماں باپ کا رشتہ اوپر سے ہوتا ہے، اولاد کا رشتہ نیچے سے ہوتا ہے. اوپر نیچے کے رشتے ان کو کہا جاتا ہے. جیسے زکوٰۃ میں بھی ہم کہتے ہیں نا کہ زکوٰۃ جو ہے وہ اوپر نیچے کے رشتوں کو نہیں دی جا سکتی، دائیں بائیں کے رشتوں کو دی جا سکتی ہے. تو دائیں بائیں کے رشتے کون سے ہوتے ہیں؟ بہن بھائیوں کے. اوپر نیچے کے رشتے کون سے ہوتے ہیں؟ ماں باپ کا اوپر والے، اولاد کے نیچے والے. تو جو تاج ہے وہ چاروں طرف سے گھیر لیتا ہے. اسی طرح ماں باپ بھی نہیں ہوتے، اولاد بھی نہیں ہوتی، باقی ارد گرد کے سارے رشتے ہوتے ہیں جو اسے گھیر لیتے ہیں. تو ایک تو یہ اس کا معنی ہے. دوسرا کلّا سے بھی ہے. کلّا کا مطلب ہوتا ہے تھک جانا، یعنی کہ نسل چل رہی تھی، اوپر سے آ رہی تھی اور یہاں پہ آ کے وہ سلسلہ نسب تھک گیا، آگے چل نہیں سکا. تو یہ ایک دو معنی کلالہ کے بتائے جاتے ہیں کہ وہ کلالہ ہے، ماں باپ بھی نہیں ہے، اولاد بھی نہیں ہے، تو اس کی وراثت کیسے تقسیم ہوگی؟ اب امرأتن، یا ایسی ہی کوئی عورت ہو. امرأتن عورت کو کہتے ہیں، مرد رجل مرد، اس کی مؤنث ہے امرأتن عورت. اگر عورت کوئی کلالہ ہے تو بھی واو، یہ جو واو ہے نا یہ حالیہ ہے. اس حال میں کہ والا ہو اور اس کا ایک بھائی ہو، والا ہو اور اس کا اخن ایک بھائی ہو. اخوت بھی اسی سے ہوتا ہے، اخوتن بھی اسی سے ہوتا ہے. اخن بھائی کو کہتے ہیں. اس کا ایک بھائی ہو، او یا اختن ایک بہن ہو. ایک بھائی ہو یا ایک بہن ہو، ماں باپ بھی نہیں ہے، اولاد بھی نہیں ہے، پھر کیا ملے گا اس بھائی کو؟ یا اگر بہن ہے تو اس بہن کو، یا اگر دو بھی ہیں. فَلِكُلِّ وَاحِدٍ، تو ہر ایک کے لیے، فامن پس لیے، کلی واحدن ہر ایک کے لیے، منہما ان دونوں میں سے، ہما جو وہی جو پیچھے میں بتایا تھا، ہما ہم، من سے، منہما ان دونوں میں سے، السدوسو چھٹا حصہ ہے. فَإِن پھر اگر، کانوں وہ ہوں، وہی جمع کا صیغہ کانا یکونو سے، کانوں وہ سب ہوں، اکثر زیادہ، من ذالکا اس سے، یعنی اس سے زیادہ اگر ہوں پھر کیسے تقسیم ہوگی؟ اگر تو ایک بھائی ہے یا ایک بہن ہے پھر تو ہر ایک کو چھٹا حصہ مل جائے گا. لیکن اگر اس سے زیادہ ہیں پھر کیا ہوگا؟ فہم، تو وہ، شرکاء شریک ہوں گے، شریک کی جمع شرکاء، تو وہ شریک ہوں گے، فی الثلث ایک تہائی میں، یعنی پوری پراپرٹی کے 3 حصے کیے جائیں گے، جو تیسرا حصہ ایک ہوگا، پھر جتنے بھی بھائی بہن ہوں گے وہ اس میں شریک ہو جائیں گے. لیکن یہ سب کب ہوگا؟ من بعد وصیت، وہی والی بات، تقسیم ہوگی یہ وصیت کے بعد، یعنی وصیت کی تکمیل کے بعد. یوسا، کہ جو وصیت کی جائے، بہا اس کی. آسا نہیں، یہ تو ہے کہ یوسا فعل مجہول ہے، ماضی مجہول ہے. یوسا، اسا یاسی ہوتا ہے، یہ وصیت کرنا نہیں. یوسا واسیہ یاسیو آئی تھنک ہوتا ہے اس کا. تو یوسا اس کا مجہول ہے کہ وصیت کی جائے، بہا اس کی، او دین یا قرض کی ادائیگی کے بعد. دین ہم نے بار بار پڑھا ہوا ہے کہ قرض کو کہتے ہیں. تو قرض کی ادائیگی کے بعد، وصیت کی تکمیل کے بعد یہ تقسیم ہوگی. غیر مضار، وہ نقصان پہنچانے والا نہ ہو. غیرہ کا مطلب نہ، جیسے ہم کہتے ہیں غیر انسانی، غیر اخلاقی، تو غیر کا مطلب یہ نہ کے معنوں میں ہوتا ہے. یعنی تقسیم ایسی ہونی چاہیے جو جس سے نقصان نہ پہنچایا جائے کسی کو.
वसीयतन, ये हुक्म है, ये वसीयत है, मिनल्लाही, अल्लाह की तरफ से, वल्लाहु, और अल्लाह ताला, अलीमुन, फ़ाइल के वज़न पे सब कुछ जानने वाला, मुबालगे का सीगा है, हलीमुन, तहम्मुल वाला है। तिल का ये, हुदूदुल्लाही, अल्लाह की मुकर्रर करदा हुदूद हैं। हद की जमा होती है हदूद। हद किसको कहते हैं? फासला करने वाली, बाउंड्री वॉल को भी हम कहते हैं कि एक हद है, ये एक दीवार है। हद की जमा हुदूद, ये अल्लाह की हुदूद हैं, ये अल्लाह की मना करदा चीजें हैं। मना करदा भी हो सकती हैं, अल्लाह के अहकाम भी हो सकते हैं जो हुदूद हैं। जैसे हद फासिल नहीं कहते, फासला करने वाली हद। तिल का हुदूदुल्लाही, ये अल्लाह की मुकर्रर करदा हदें हैं। वमन, और जो कोई, युति इल्लाह, अतात करे अल्लाह की, व रसूलहू, और उसके रसूल की। वमन युति इल्लाह, और जो कोई अतात करे अल्लाह की, व रसूलहू, और उसके रसूल की, युदखिलहू, वो दाखिल करेगा उसको। अदखला युदखिलू, दाखिल करना, वो दाखिल करेगा। इसका फाइल क्या है जो इसके अंदर छुपा हुआ है? हुआ, यानी वो कौन? अल्लाह। वो दाखिल करेगा उसको कहाँ? जन्नातिन, बागात में, जन्नतों में। कैसी जन्नतों में? तजरी, के बहती हैं, जारी होती हैं, मिन तहतिहा, उनके नीचे से। अब हा आ गया ना, चूंकि जन्नतुन मुन्नस है इसलिए इसके साथ जमीर आई है हा की, मुन्नस की। उनके नीचे से नहरें बहती हैं। बहुत दफा ये आयत हम पढ़ चुके हैं। अल अनहार, नहर उनकी जमा अनहार, उनके नीचे से नहरें बहती हैं। खालिदीना, वो हमेशा रहने वाले हैं। खालिद उनकी जमा खालिदीन, हमेशा रहने वाले हैं। फीहा, उनमें, उन जन्नतों में। वज़ालिका, और ये, अल फौजुल अजीम, बहुत बड़ी कामयाबी है। वमन वमन यासिल्लाह, और जो कोई नाफरमानी करेगा अल्लाह ताला की। असा यासी, ये है वो रूट जो मेरे जहन में उस वक्त आ रहा था, वो नाफरमानी के लिए होता है। असा, उसने नाफरमानी की, यासी, वो नाफरमानी करता है। अब यहाँ उसकी या किधर चली गई? या ड्रॉप हो गई मन की वजह से। वमन यासिल्लाह, ठीक है। और जो कोई नाफरमानी करेगा अल्लाह की, व रसूलहू, और उसके रसूल की, व यतअद्दा, और वो तजावज करेगा। जुल्म तअद्दी भी हम देखते हैं ना, लफ्ज इस्तेमाल होता है उर्दू में, ज्यादती करना, हद से बढ़ना, हदूद को से तजावज करना। व यतअद्दा, और वो तजावज करे का हुदूदहू, उसकी हदूद से, उसकी हदों से। युदखिलहू, तो वो दाखिल करेगा उसको। ये वही हु है, ये कभी इस तरह इस फॉर्म में आता है, कभी ही भी लिखा हुआ आएगा, कभी इस पे जबर भी होगी, कभी जेर भी, कभी पेश, कभी खड़ी जेर। तो इसकी फॉर्म्स बदलती रहती हैं, लेकिन ये लफ्ज वही है जो मैंने आपको बताया था, हु, उसका, फिर हम इसकी जमा है। युदखिलहू, वो दाखिल करेगा उसको, नारन, आग में, खालिदन, वो हमेशा रहेगा, फीहा, उसमें, यानी उस आग में, वज़ालिका, वलहू, और उसके लिए, अजाबुन, अजाब है, अजाबुम मुहीन, रुस्वा करने वाला, एहानत अमेज, जलील और रुस्वा करने वाला उस शख्स के लिए अजाब है। इसके लिए जो नाफरमानी करता है अल्लाह की और उसके रसूल की, और उसकी हुदूद को पमाल करता है, उसको अल्लाह ताला जहन्नुम में दाखिल करेगा, और उसके लिए रुस्वा कुन अजाब है। एक दफा फिर मुख्तसर सा देख लेते हैं। वालाकुम निस्फु मा तरका अज़वाजुकुम, और तुम्हारे लिए आधा है, निस्फ है, उससे जो छोड़ जाएं तुम्हारी बीवियां। इल्लम यकुल लहुन्ना वलदुन, अगर ना हो उनकी औलाद, यानी बीवी फौत हुई है, बस हम हल्का हल्का सा इनको समझ लेते हैं,
اور ڈیٹیل میں تو جانے کا موقع بھی نہیں ہے. کوئی عورت فوت ہوئی ہے, اس کی اولاد نہیں ہے, اب شوہر کو اس کی پراپرٹی میں سے, اس کی پراپرٹی وہ نہیں ہوگی جو شوہر کی ہوتی ہے. ہمارے یہاں تو جو کچھ مرد کا ہے عورتیں سمجھتی ہیں کہ یہ ہمارا ہی ہے سارا. نہیں, عورت کا وہ ہوگا جو اس کا اپنا ذاتی ہے, یا تو شوہر نے اسے تحفتاً یا مہر میں دیا تھا, یا اس کے پیرنٹس نے دیا ہے, یا اس نے خود کمایا ہے, جو اس کی اپنی ذاتی چیز ہے. تو وہ عورت فوت ہوتی ہے تو اس عورت کی پراپرٹی میں سے مرد کو کیا ملے گا؟ اگر اس کی اولاد نہ ہو تو اس کو آدھا ملے گا اس مرد کو. فَإِنْ كَانَ لَهُنَّ وَلَدٌ, پس اگر ہو ان کے لیے اولاد, فَلَكُمُ الرُّبُعُ, تو تمہارے لیے چوتھا حصہ ہے. اللہ تعالیٰ مردوں سے کہہ رہے ہیں کہ اگر ان کی اولاد ہے تو پھر تمہیں چوتھائی ملے گا. مِمَّا تَرَكْنَا, اس میں سے جو وہ چھوڑ جائیں. مِن بَعْدِ وَصِيَّةٍ يُوصِينَ بِهَا أَوْ دَيْنٍ, یہ تقسیم تب ہوگی جب جو اس نے وصیت اگر کوئی کی ہے, وصیت تو ظاہر ہے 1/3 میں ہی کر سکتی ہے. اگر اس نے 1/3 میں وصیت کی ہے تو پہلے وصیت کو پورا کیا جائے گا. او دین, یا اس نے اگر کوئی قرض ہے اس کے ذمے تو وہ قرض اتارا جائے گا. اب بعض لوگ کہتے ہیں کہ وصیت کا ذکر پہلے آیا, قرض کا بعد میں آیا, حالانکہ قرض تو زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے. تو اللہ حکیم ہے, حکمت والا ہے, اسے پتا ہے کہ قرض کو تو لوگ, ظاہر ہے جس کا قرض ہے وہ خود بھی آ کے مانگ لے گا, لیکن وصیت اگر اس نے کی ہوئی ہے تو وصیت تو اس کا تو کوئی نہیں ہے نا جانتا کہ کیا وصیت اس نے کی ہوئی. تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے وصیت کو پہلے رکھا کہ قرض جو ہے, قرض کو تو قرض دار موجود ہیں اس کے لیے, تو سب سے پہلے وصیت کو دیکھا جائے. وَلَهُنَّ الرُّبُعُ, اب آ گئی دوسری بات, تمہاری بیویوں کو کیا ملے گا اگر تم دنیا چھوڑ کے جا رہے ہو؟ ان کے لیے چوتھا حصہ ہے اس سے جو تم چھوڑ جاؤ, اگر تمہاری اولاد نہ ہو. یعنی ہاف ہو گیا نا, مرد کو تو آدھا مل رہا تھا, عورت کو چوتھا حصہ مل رہا ہے اولاد نہ ہونے کی صورت میں. فَإِنْ كَانَ لَكُمْ وَلَدٌ, پھر اگر ہے تمہاری اولاد, اب ان کو کیا ملے گا؟ فَلَهُنَّ الثُّمُنُ, تو ان کو 8واں حصہ ملے گا. مِمَّا تَرَكْتُمْ, اس میں سے جو تم چھوڑ جاؤ. مِن بَعْدِ وَصِيَّةٍ, یہ بھی وصیت کے بعد ہوگا. تُوصُونَ, جو تم نے وصیت کی, بہا, اس کی, او دین, یا قرض کی ادائیگی اگر ہے تو وہ بھی ادا کرنے کے بعد یہ تقسیم شروع ہوگی. اب آگے ایک تیسری صورت, کوئی ایسا شخص ہے, ابھی تک تو ہو رہا تھا نا اگر تمہاری اولاد ہے تو کیا ہوگا, اگر اولاد نہیں ہے تو کیا ہوگا. اب ہے ایسا شخص کہ جس کی اولاد بھی نہیں ہے, اس کے ماں باپ بھی نہیں ہے. وَإِنْ كَانَ رَجُلٌ يُورَثُ كَلَالَةً, اور اگر ایسا مرد ہو کہ اس کی وراثت تقسیم کی جا رہی ہو, وہ کلالہ ہو, او امرأۃ, یا ایسی ہی کوئی عورت ہو, وَلَهُ أَخٌ, اس حال میں کہ اس کا ایک بھائی ہو, او اختن, یا اس کی ایک بہن ہو, فَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمُ السُّدُسُ, تو ان دونوں میں سے ہر ایک کے لیے چھٹا حصہ ہے. اب کوئی ایسا شخص ذہن میں لائیں جس کے ماں باپ بھی نہیں تھے, جس کی اولاد بھی نہیں تھی, اب جو وہ فوت ہوا تو اس کی وراثت کیسے تقسیم ہونی ہے؟ اس کے بھائی اگر ایک ہے تو اس کو بھی چھٹا حصہ ملے گا, اگر بہن ہے تو اس کو بھی چھٹا حصہ ملے گا. فَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمُ السُّدُسُ, تو چھٹا حصہ ان کو ملے گا. فَإِنْ كَانُوا أَكْثَرَ مِنْ ذَلِكَ, پھر اگر ہوں وہ زیادہ اس سے, ایک نہ ہوں, اس سے زیادہ ہوں, 2-3 بہنیں ہوں, 1-2 بھائی ہوں, تو پھر کیا ہوگا؟ فَهُمْ شُرَكَاءُ فِي الثُّلُثِ, وہ سب کے سب شریک ہوں گے 1/3 میں. پوری پراپرٹی کے 3 حصے کر کے 1/3 جو ہے اس میں ان کو سب کو ڈیوائیڈ کر دیا جائے گا. یہ بھی کب ہوگا؟ من بعد وصیت یوصی بہا او دین, وصیت کے بعد جو وہ وصیت کر جائے اس کی, یا قرض کی ادائیگی کے بعد, غیر مضار, نقصان پہنچانے والا نہ ہو کوئی بھی سلسلہ اس میں. وصیۃ من اللہ, یہ اللہ کا حکم ہے. واللہ علیم حلیم, اور اللہ جاننے والا اور حکمت والا ہے. تل کا حدود اللہ, یہ اللہ کی مقرر کردہ حدیں ہیں. دیکھیں کیسے کیسے احکامات اللہ تعالیٰ نے, کتنی چھوٹی چھوٹی باتیں کس طرح سے بیان کی ہیں, اور فرمایا یہ اللہ کی مقرر کردہ حدیں ہیں. یاد رکھو کہ ان حدود سے تجاوز نہیں کرنا. ذرا سوچیں کہ ہم کس طرح ان حدود کی پامالی کرتے ہیں, کس طرح ہم اس کو غیر اہم سمجھتے ہیں.
اور اللہ کے الفاظ دیکھیے آگے، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، جو تو اللہ کی ان مقرر کردہ حدود کا خیال رکھتا ہے اور اللہ کی اطاعت کرتا ہے، اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے، تو اللہ بھی اس کی ناقدری نہیں کرے گا۔ یدخلہ جنات، وہ داخل کرے گا اس کو ایسے باغات میں، تجری من تحتها الانہار، جن کے نیچے سے نہریں بہ رہی ہیں، تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا، وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ اور یہ جو جنت ہے یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ جنت کا حصول کوئی معمولی چیز نہیں ہے، اللہ نے اسے فوز العظیم قرار دیا ہے، یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ ہم نے پتہ نہیں کامیابی کے معیار کیا بنا رکھے ہیں۔ مطلب اس دنیا میں رہتے ہوئے اگر انسان ایک ایسی زندگی کا تصور کرے، اس فوز العظیم کا، اس کامیابی کا، کہ جہاں غم نام کی کوئی چیز ہوگی ہی نہیں، اللہ ہمیں وہاں پہنچنا نصیب کر دے کہ جہاں پہ نہ کوئی دکھ ہوگا، نہ کوئی پریشانی ہوگی۔ یہ دنیا تو ہماج گاہ ہے تکلیفوں کی، اذیتوں کی، خون ریز جنگیں ہیں، یہاں پہ بیماریاں ہیں، بے روزگاری کی اذیتیں۔ انسان مطلب اگر سب کچھ بھی اس کے پاس ہے نا، تو دوسروں کے دلوں میں اس کے لیے کینہ ہے، بغض ہے، لوگ فریب دیتے ہیں، دھوکے دیتے ہیں۔ ہم ایک دوسرے کی نیتوں کو تو نہیں جانتے نا، مطلب لوگ ہمارے لیے کیسی رائے رکھتے ہیں اور لوگ ہمارے بارے میں کیسی کیسی باتیں کرتے ہیں۔ اس دنیا میں کبھی بھی وہ خوشی انسان کو مل نہیں سکتی جو جنت جیسی جگہ پہ جا کے ملے گی۔ اگر سارا کچھ بھی انسان کے پاس ہے تو انسان اس وجہ سے پریشان رہتا ہے کہ پتہ نہیں کل کیا ہوگا۔ یہ خدشہ انسان کی راتوں کی نیند حرام کیے رکھتا ہے کہ پتہ نہیں اب بڑھاپا آ گیا ہے، پتہ نہیں کوئی بیماری نہ آ جائے، کبھی کوئی مال ہے تو وہ ضائع نہ ہو جائے، بچے ہیں باہر نکلے ہیں، پتہ نہیں واپس خیر و عافیت سے آئیں گے کہ نہیں آئیں گے۔ تو یہ ساری تکلیفیں، اذیتیں جہاں نہ ہوں، اسے کہتے ہیں الفوز العظیم۔ کیسی دل فریب ہوگی وہ جگہ، اور کیسی خوش نصیب ہوں گے وہ لوگ جو وہاں پہنچیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اہل جنت کو کسی چیز پر اتنی حسرت نہیں ہوگی جتنی اس لمحے پر جو دنیا میں اللہ کی یاد کے بغیر گزر گیا۔ یہ چند سال ہمیں ملے ہیں زندگی کے، یہ ایک امتحان ہے، اور اس امتحان کے بعد وہ فوز العظیم ملے گی کس کو، یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ ابھی ہمارے پاس ٹائم ہے، ایک پلک جھپکتے میں 10 سال گزر جاتے ہیں، پتہ ہی نہیں چلتا۔ ذرا پیچھے مڑ کے آپ دیکھیں، پھر تو بس پچھتاوا رہ جاتا ہے انسان کے پاس۔ جو وقت ہے نا آج، یہ ہے ہمارا اپنا، جو گزر گیا وہ گزر گیا، جو آنے والا ہے اس کا پتہ ہی کسی کو نہیں۔ جو آج کا، جو ابھی کا لمحہ ہے، اس لمحے کی قدر کرنا سیکھ لیں تو انشاءاللہ اللہ تعالی ہمیں عطا کرے گا وہ جنت۔ اس کی دعا بھی ہمیں کرنی چاہیے۔ ایک دعا ہے جو حاجیوں کو ہم حج کے موقع پہ یاد کرتے ہیں، اور جب تلبیہ پڑھی جاتی ہے اس کے بعد دعا مانگتے ہیں، اللہم انی اسألک رضوانک والجنہ، اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتی ہوں تیری رضا کا اور جنت کا، وَأَعُوذُ بِرَحْمَتِكَ مِنَ النَّارِ، اور میں پناہ مانگتی ہوں تیری رحمت کے ذریعے آگ سے۔ یہ دعا بس انسان دن میں 3 دفعہ مانگ لینا تو جنت بھی دعا کرتی ہے کہ یا اللہ اس شخص کو میرے اندر ضرور لے کے آنا۔ اللہم انی اسألک رضوانک والجنہ وَأَعُوذُ بِرَحْمَتِكَ مِنَ النَّارِ۔ آمین۔ اللہ ہمیں اس جنت میں سب کو اکٹھا کر دے یا اللہ۔ ہمیں اسی طرح جیسے ہم آج بیٹھ کے تیری کتاب پڑھتے ہیں، وہاں بھی ہم سب اکٹھے ہوں، پھر ہم دنیا کی بھی باتیں کیا کریں، وہاں بھی ہم سب ایک دوسرے کو پہچانیں گے۔ وَذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ، یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ اور جو نہ مانے، وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اور جو کوئی نافرمانی کرے گا اللہ کی اور اس کے رسول کی، وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ، اور اس کی حدود کو توڑے گا، تجاوز کرے گا اس کی حدود سے، پھر اللہ کی پکڑ بھی بڑی سخت ہے۔ اِنَّ بَطْشَ رَبِّكَ لَشَدِيدٌ، اس کی پکڑ بڑی سخت ہے۔ پھر کیا کرے گا وہ؟ يُدْخِلْهُ نَارًا، اسے آگ میں داخل کرے گا۔ جیسے جنت میں فرمایا نا خالدین فیہا، اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، اس لیے اس کے لیے بھی فرمایا یدخلہ نارا خالدن فیہا،
وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہے گا. وَلَهُ عَذَابٌ مُّهِينٌ، اور اس کے لیے رسوا کن عذاب ہے. اللہم لا تجعلنا منہم، اللہم لا تجعلنا منہم، اللہم لا تجعلنا منہم. یا اللہ ہمیں ایسے لوگوں میں شامل نہ کرنا. تلاوت سنتے ہیں جی. وَلَكُمْ نِصْفُ مَا تَرَكَ أَزْوَاجُكُمْ إِن لَّمْ يَكُن لَّهُنَّ وَلَدٌ، فَإِن كَانَ لَهُنَّ وَلَدٌ فَلَكُمُ الرُّبُعُ مِمَّا تَرَكْنَ مِن بَعْدِ وَصِيَّةٍ يُوصِينَ بِهَا أَوْ دَيْنٍ، وَلَهُنَّ الرُّبُعُ مِمَّا تَرَكْتُمْ إِن لَّمْ يَكُن لَّكُمْ وَلَدٌ، فَإِن كَانَ لَكُمْ وَلَدٌ فَلَهُنَّ الثُّمُنُ مِمَّا تَرَكْتُمْ من بعد وصية توصون بها أو دين، وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله والله